الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم عرض کیا تھا کہ مال بری چیز نہیں ہے اگر حلال طریقے سے اور جائز طریقے سے کمائی جائے اور صحیح راستے کے اندر اسے لگایا جائے تو یہ مال نعمت ہے اور مال میں اللہ کے اور بندوں کے حقوق کو ادا کیا جائے تو یہ مال آخرت میں نجات کا اور کامیابی کا ذریعہ اور سبب بن سکتا ہے. یہ مال کے بارے میں اللہ تعالی کے یہاں سوال بھی ہونا ہے کہ یہ مال تم نے کمایا کس طرح اور کہاں سے کمایا اور یہ مال کو کس راستے کے اندر تم نے خرچ کیا، کہاں اس کا استعمال کیا. حدیث شریف میں ایک مشہور صحابی ہیں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، بڑے بہادر اور بڑے جلیل القدر صحابی ہیں اور مہاجر ہیں، ہجرت کر کے مدینہ منورہ گئے ہیں اور اللہ کے راستے میں کافی کام کیا ہے. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کام کو سراہا ہے اور ان کے کام کی تعریف کی ہے، ان کے عمل کو پسند کیا ہے. حجۃ الوداع میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے تھے اور مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد بیمار ہو گئے. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک ہی بیٹی تھی اور اللہ تعالی نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو مال بھی دیا تھا. تو حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ میں اپنا جتنا مال ہے
سب اللہ کے راستے میں خرچ کر ڈالوں، میری تو ایک بیٹی ہے، زیادہ اولاد تو ہے نہیں، خرچ کر ڈالوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے آئے، بیمار کرسی کے لیے آئے، اور ان کی بیمار کرسی فرمائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں، اور ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو حقوق ہیں ان میں سے ایک حق ہے کہ جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کی جائے، اس کی بیمار کرسی کی جائے، اس کی خبر لی جائے۔ ظاہری بات ہے کہ جس نبی نے ہمیں یہ آداب سکھائے ہیں وہ خود اس پر عمل نہ کرے یہ تو ہو نہیں سکتا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس یہودی لڑکے کے پاس بھی گئے جو کبھی کبھی سرکار کی خدمت کیا کرتا تھا، اور آخری وقت وہ جوان کا چل رہا تھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دین کی دعوت دی اور یوں کہا کہ بیٹا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ کہہ لے، اس کا اقرار کر لے۔ وہ بیچارہ آخری اسٹیج میں تھا تو اپنے ابا جان کو دیکھنے لگا، کیا کروں، باپ بھی سعادت مند تھا، کہا کہ حضور جو فرماتے ہیں بیٹا مان لے تیری سعادت رہے گی۔ بچے نے کلمہ پڑھ لیا اور ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا۔ تو آپ کا عیادت کے لیے جانا یہ بھی خیر کا اور بھلائیوں کا ذریعہ بن جاتا ہے، نجات کا اور ہدایت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ حضور میں بیمار ہو گیا ہوں، مریض ہو گیا ہوں، اور خطرہ ہے کہ ہجرت کر کے گیا ہوں مکے سے، اور انتقال اگر مکے کے اندر ہو گیا تو آئندہ نسلیں جو ہے وہ مجھے تانا دے گی کہ وطن کو چھوڑ کر گئے تھے، پھر وطن میں موت کیسی۔ میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے دینی علم کے حصول کے لیے اپنا وطن چھوڑا، وہ پشاور سے آگے چار سدا سے اس طرف رہتے تھے، دریائے سندھ کے کنارے پر ایک گاؤں آباد ہے بابڑا، وہ وہاں کے رہنے والے تھے۔ تو دینی علم کا ذوق پیدا ہوا، شوق پیدا ہوا، تو پشاور سے اجمیر پیدل آئے اور آ کر یہاں جو ہے مدرسے کے اندر، مدرسہ معینیہ عثمانیہ کے اندر داخل ہوئے اور ہجرت کی، اور ہجرت ایسی کی کہ لوٹ کر پھر کبھی بھی جو ہے وطن نہیں گئے، مزار راندیر کے اندر بن گیا۔ پوری زندگی جو ہے ایک مہاجر کی حیثیت سے گزاری، وطن عزیز میں لوٹ کر نہیں گئے، اجمیر میں پڑا، وہاں سے ناگور گئے، ناگور سے راندیر آئے، اور راندیر میں 55 سے زیادہ سال جو ہے ایک ہی مدرسے کے اندر خدمت انجام دی، جن میں سے 50 سال بخاری شریف پڑھائی، اور کئی سال جلالین شریف، ترمذی شریف، مسلم شریف،
یہ تمام کتابیں یہاں تک کہ بیضوی شریف یہ سب کتب جو ہیں ان کے زیر درس رہی ہیں. تو اس کو اصل میں ہجرت کہتے ہیں کہ مہاجر جو ہوتا ہے وہ وطن میں نہیں جاتا, ہجرت کر کے کہیں اور بھی جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درخواست کی کہ میری موت کہیں مکے میں نہ آ جائے. حضور نے فرمایا بیچارہ سعد ابن خولہ, یہ ایک صحابی ہیں, وہ ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے لیکن یہاں مکہ مکرمہ میں آ کر بیمار ہوئے اور وہ انتقال کر گئے. حضور نے ان کے لیے ترحم کے جملے استعمال فرمائے اور رحم کھانے اور ترس کھانے والے کے بیچارہ سعد ابن خولہ ہجرت کر کے چلا تھا لیکن اتفاق سے جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں انتقال کر گیا. پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشینگوئی فرمائی کہ سعد تمہاری موت ابھی نہیں آئے گی, تم انشاءاللہ چنگے ہو جاؤ گے, تم تندرست ہو جاؤ گے, صحت یاب ہو جاؤ گے. اور جب تک ایک قوم کو تمہاری ذات سے نفع نہ پہنچ جائے, پیشینگوئی فرمائی, جب تک ایک قوم کو تمہاری ذات سے نفع نہ پہنچ جائے اور ایک قوم کو تمہاری ذات سے نقصان نہ پہنچ جائے, نفع تو مسلمانوں کو پہنچا گا اور نقصان پہنچا عراق والوں کو, تو جب تک یہ نہ ہو جائے اور تیرے ہاتھ پر اللہ ملک فتح نہ فرما دے وہاں تک تو دنیا سے جانے کا نہیں ہے. تو مکہ مکرمہ میں تو طبیعت ٹھیک ہو گئی, حضور کی دعا سے صحت یاب ہو گئے. اب یوں کہا کہ حضور میرے پاس مال ہے, وہ مال کا میں کیا کروں, اللہ کے راستے میں سب کھپا دوں مال؟ حضور نے فرمایا کتنا دینا چاہتے ہو؟ فرمایا کہ میں دو تہائی مال جو ہے اللہ کے راستے میں دے دینا چاہتا ہوں. تمہاری اولاد ہے؟ جواب دیا ہے, ایک بیٹی ہے. فرمایا اس کے لیے؟ تو کہا وہ ایک تہائی جو ہے وہ بیٹی کے لیے رہے گا اور دو تہائی میں خرچ کر کے جاؤں اپنے ہاتھ سے. حضور نے فرمانا ہی ایسا نہیں کروں, تو سرکار پھر ایسا کروں کہ آدھا مال لڑکی کو دے دوں اور آدھا مال اللہ کے راستے میں خرچ کر ڈالوں؟ فرمانا ہی ایسا بھی نہیں کرنا ہے. تو کیا کروں حضور؟ فرمایا کہ ایک تہائی مال یہ اللہ کے راستے میں دے دو. وصیت جو جاری ہوتی ہے مال کے اندر مرنار کی, وہ ایک تہائی, ون تھرڈ پارٹ آف دی ویلتھ جو ہے اس کے اندر وصیت جاری ہوتی ہے, اور باقی جو دو تہائی ہے وہ تم اپنی بیٹی کو دے دو. اور پھر سرکار نے جملہ استعمال فرمایا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی اولاد کو, مال ہے تمہارے پاس اور مالدار چھوڑ کر مرو, یہ اس سے بہتر ہے کہ مال دے ڈالا اور تمہاری اولاد تمہارے مرنے کے بعد دوسروں کی دست نگر بن گئی اور لوگوں کے دروں پر جو ہے اور لوگوں کے پاس بھیک مانگنے والی رہی. جب مال ہے تو اولاد کو مالدار چھوڑ کر جاؤ اور اپنا مال ان کو دے کر جاؤ, اس سے معلوم ہوگا کہ مالدار ہونا برا نہیں ہے اور
अपनी औलाद के लिए माल छोड़कर जाना भी बुरा नहीं है। माल की हैसियत भी सामने आ गई और माल को कैसे यूटिलाइज करना है, माल को कैसे इस्तेमाल करना है और कितने हिस्से में वसीयत करनी है और कितना हिस्सा तरका में रहेगा और रिश्तेदारों में कौन कौन है जिनको मिलेगा, इसकी तफसील आपको कुरान करीम में मिलेगी आयतुल मीरास के अंदर। और उसके अलावा तफसील के लिए देखना हो तो कुतुबे अहादीस देख सकते हैं और कुतुबे फिका देख सकते हैं। ये मैंने माल की हैसियत क्या है, इस्लाम ने माल को बुरा नहीं कहा है, यो फरमाया है कि माल नेमत है, शर्त यह है कि हलाल तरीके से आए और जायज तरीकों के अंदर इस्तेमाल हो जाए। अब एक मकूला आपको सुनाता हूं। सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब कोई माल खर्च करता है तो मुझे मालूम हो जाता है कि इसका माल हलाल है कि हराम। तो पूछा गया कैसे पता चलता है, फरमाया अगर उसका माल खैर के कामों में इस्तेमाल होता है, नेकी के कामों में इस्तेमाल होता है, भलाई के कामों में इस्तेमाल होता है, इसराफ के अंदर इस्तेमाल नहीं होता, तो मैं समझ जाता हूं कि यह हलाल तरीके से आया है। जिसका माल हलाल तरीके से आएगा वो हलाल तरीकों में जाएगा और जो नाजायज रास्तों से आएगा वो नाजायज रास्तों में चला जाएगा। कितना बड़ा उसूल बयान किया। गौसे आजम रोजाना एक नया जोड़ा पहनते थे, हर रोज नया जोड़ा। दुनिया के बड़े बड़े मालदार भी जो है रोजाना नया जोड़ा तो नहीं पहनते, रोजाना नया जोड़ा पहनते हैं। लोगों ने कहा हजरत आप तो फकीर आदमी हैं, अल्लाह अल्लाह करने वाले हैं और ये रोजाना नया ड्रेस और रोजाना नया जोड़ा ये क्या है। तो हजरत ने फरमाया वह अम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस, अल्लाह ताला जो नेमत अता फरमाए उसका शुक्र बजा लाओ। तो वो शुक्र इस तरीके से बजा लाता हूं कि एक मालदार आदमी है तो गुरूब आफ्ताब से पहले नया जोड़ा बनाकर मेरे लिए भेज देता है, दूसरे दिन उसको पहनता हूं और पहले दिन वाला सदका कर देता हूं। तो ये एक अल्लाह का बंदा जो है वो मुझ पर एहसान करता है, रोजाना नया जोड़ा तैयार करके 360 दिन के लिए 360 जोड़े जो है वो बना के देता है और मैं जो है पहनकर दूसरे दिन सदका कर देता हूं, दूसरे दिन नया जोड़ा पहनता हूं। तो ये अल्लाह की तरफ से है, नेमतें हैं और नेमतों का इस्तेमाल करने से मना नहीं किया गया। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के अंदर बहुत कीमती ऊद जलता था, ऊद जानते हैं ना बहुत महंगा होता है, 100 रुपया तोला से लेकर 2 लाख रुपये तोले तक का ऊद आता है, लेकिन ऊद की पहचान होनी चाहिए। फिर उसकी लकड़ियां आती हैं, उसको जो है रखकर जलाते हैं तो उसकी खुशबू होती है। तो हजरत की जो दरसगाह है उसके अंदर कालीन जो है वो बड़ा शानदार और हजरत की दरसगाह के अंदर वो हदीस की दरसगाह थी, इस बिना पर धूनी ऊद की जलाते थे, वो भी बड़ी महंगी और बड़ी कीमती। लोगों ने कहा हजरत ऐसी शाही कर्रो फर और हशम खदम की क्या जरूरत है। हजरत ने फरमाया कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाह अल्लती अखरज लिइबादी वत्तय्यिबात मिनर रिज़्क। तो नेमतों का इस्तेमाल करके अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना और नेमतों में
بندوں کے اور اللہ کے جو حقوق ہیں ان کو ادا کرنا اور ان کو بجا لانا یہ بڑا باعث اجر ہے، باعث ثواب ہے۔ اسلام نے مال کی حیثیت کو کھول کر ہمارے سامنے رکھا ہے۔ دو طرح کے انبیاء کرام رہے ہیں، ایک انبیاء کرام وہ رہے ہیں جن کو اللہ تعالی نے بے شمار دولت اور حکومت اور اقتدار عطا فرمایا، ایک وہ ہیں جنہوں نے اپنے پاس تکیہ بھی نہیں رکھا، نہایت زہد کے ساتھ زندگی گزاری، ان کا اختیاری زہد تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے زمین کے خزائن کی چابیاں پیش کی گئی، لیکن میں نے کہا کہ مجھے عبدیت چاہیے نبوت کے ساتھ، ملوکیت حاکمیت اور مال و دولت نہیں چاہیے، میں تو یوں چاہتا ہوں کہ ایک دن بھوکا رہوں تاکہ صبر کروں، اور ایک دن اے اللہ تم مجھے روٹی عطا فرمائے تو میں تیرا شکر بجا لاؤں۔ بہرحال مال کی حیثیت کو واضح کیا ہے۔ صحابہ میں بھی دو شانیں تھیں، ایک ابو ہریرہ ہیں جن کے پاس کچھ نہیں ہے، کھانے کا لقمہ بھی نہیں ہے، بھوک کا انتہائی عالم ہے، علم حاصل کرنے آئے ہیں اور کھانے کا انتظام بھی نہیں ہے، صفہ میں رہتے ہیں اور کھانے کا کوئی نظم نہیں ہے، تین دن گزر جاتے ہیں فقر و فاقہ کے ساتھ اور پیٹ میں کھجور کی ایک پیشی بھی نہیں جاتی، یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا عالم ہے۔ اور آئے ہیں کیوں؟ علم حاصل کرنے آئے ہیں، اور علم کا حصول ایسی چیز ہے کہ آدمی کو ہر چیز سے بے نیاز کر دیتا ہے۔ میرے والد صاحب ایک واقعہ ہمیشہ سنایا کرتے تھے، امام مالک رحمت اللہ علیہ کے یہاں، جن کی موطا امام مالک مشہور ہے، ان کے یہاں ان کا ایک شاگرد آیا جس نے موطا سنی ہے امام مالک رحمت اللہ علیہ سے دو مرتبہ۔ ایسے کچھ لوگ رہے ہیں جنہوں نے اپنے اساتذہ سے کتابوں کو دو مرتبہ پڑھا ہے، دیوبند میں بھی ایسے طلبہ ہیں جنہوں نے کئی کئی مرتبہ ایک کتاب اپنے استاد سے پڑھی ہے۔ تو ایسے لوگوں میں محمد فربری بھی ہیں، یہ فربر کے رہنے والے ہیں، بخارا کے قریب ایک جگہ ہے فربر، وہاں کے رہنے والے ہیں محمد فربری۔ تو یہ محمد ابن یوسف ابن مطر الفربری جو ہیں، انہوں نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے جوانی کے اندر جو ہے وہ بخاری پڑھی، پھر دوبارہ پڑھنے کے لیے آئے بخاری شریف، اور دوبارہ جو ہے بخاری پڑھی امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے، اور اس کے بعد 60 سالوں تک بخاری شریف کا درس دیا۔ اس لیے نسخے جو ہیں بخاری کے، اس میں یہ فربری کا نسخہ بھی جو ہے شامل تھا۔ اب تو دوسرے نسخے آ گئے ہیں، ابو ذر کے اور دوسرے نسخے سب آ گئے ہیں، لیکن پہلے یہ فربری کا نسخہ مشہور تھا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ کے یہاں ان کے شاگرد یحییٰ ابن یحییٰ مسعودی الاندلسی، اندلس کے رہنے والے تھے، وہ دوسری مرتبہ موطا سننے کے لیے آئے امام مالک رحمت اللہ علیہ سے۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ امام دار الہجرہ ہیں، اور مدینہ منورہ میں رہ کر انہوں نے حدیث کا سبق پڑھایا ہے اور درس حدیث دیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ ایک دن مدینہ منورہ میں ہاتھی آ گیا۔ مدینہ منورہ میں اونٹ ہوتے ہیں، گدھے بھی مل جاتے ہیں، لیکن یہ ہاتھی جو ہے یہ عرب کی چیز نہیں ہے، لیکن کہیں سے آ گیا تھا ہاتھی۔ تو دیکھنے کے لیے سب طلبہ پہنچ گئے، طلبہ بڑے ذوق رکھنے والے، بڑے شوقین ہوتے ہیں،
لہذا سب ہاتھی دیکھنے پہنچے درزگاہ خالی, تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے درزگاہ کا چکر لگایا. چکر لگایا تو دیکھا کہ سب طلبہ غائب ہیں, تو یحییٰ ابن یحییٰ موجود تھے, وہ کتاب دیکھ رہے تھے, مطالعہ کر رہے تھے, سٹڈی کر رہے تھے. ان سے پوچھا یحییٰ یہ طلبہ کہاں گئے؟ جواب دیا کہ ہاتھی دیکھنے گئے ہیں. تو حضرت نے پوچھا کہ تم نہیں گئے ہاتھی دیکھنے کے لیے؟ جواب دیا حضرت میں تو آپ کو دیکھنے آیا ہوں, ہاتھی دیکھنے نہیں آیا. ہاتھی میرا مقصد نہیں ہے, میرا مقصد علم کا حاصل کرنا ہے, آپ سے کسب فیض کرنا ہے, آپ سے فعل اٹھانا ہے, آپ سے علم حاصل کرنا ہے. میں تو اس غرض سے آیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نے کہا جاؤ نا بازار میں کچھ تجارت کرو, کماؤ, پیسے بناؤ. نہیں کرتے ایسا. اور میں حضور میں تو آپ کو دیکھنے آیا ہوں, آپ کی باتیں سننے آیا ہوں, آپ کے ارشادات سننے آیا ہوں, اور اس کے علاوہ مجھے اور کچھ نہیں کرنا, بس یہی میرا مقصد ہے. لیکن سرکار ایک کام کیجئے, مجھے حافظہ بہت کمزور ہے, میرا میموری جو ہے بہت کمزور ہے, یاد کرتا ہوں بھول جاتا ہوں, آپ کی باتیں یاد کرتا ہوں بھول جاتا ہوں, آپ کے ارشادات یاد کرتا ہوں ذہن سے نکل جاتے ہیں, حافظہ کمزور ہے. میرے لیے دعا فرمائیے کہ میرا حافظہ قوی ہو جائے. کیا چاہتے ہو؟ بس آپ فرمائیں اور میرے سینے میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے آپ کی ادائیں, آپ کی باتیں, بس میرے سینے میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہوں. اس کے لیے کچھ کیجئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اکیلے بیٹھے تھے سرکار اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور نے فرمایا اچھا یہ چادر پھیلاؤ جو تم نے اوڑھ رکھی ہے نا, یہ چادر پھیلاؤ. پھیلا دی. پھر سرکار نے تین لپیں بھری اور تین چلو بھر کر ان کی چادر کے اندر ڈالا. اب یوں کہا کہ اس کے چاروں کارنر کو جمع کرو اور یہ چادر کو سینے سے لگا لو. لگا لیا. کہا ہاں میں نے اپنے سینے سے یہ چادر آپ کے حکم کے مطابق لگا دی. اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں قسم کھا کے کہتا ہوں حضور کا کوئی ارشاد میرے ذہن سے غائب نہیں ہوا. بادشاہ نے ایک مرتبہ امتحان کے لیے بلایا اور پیچھے لکھنے والوں کو چپکے سے بٹھایا, جیسے ہیڈن کیمرا ہوتے ہیں نا اس طرح سے جو ہے ان کو پیچھے بٹھایا پردے کے, اور یوں کہا مجھے 100 حدیثیں ذرا سنا دیجئے نا حضور کی. تو انہوں نے فر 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 100 حدیثیں سنا دی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سب یاد تھی. 5374 روایتیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حفظ ہے, یاد ہے. ہماری جو ہے کم نصیبی ہے اور بدقسمتی ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات یاد نہیں کرتے, ہمارے طلبہ یاد کرتے ہیں. محفوظات کا ایک سلسلہ ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی یاد کی جاتی ہیں. جیسے جیسے قرآن یاد کیا جاتا ہے نا, اس طرح احادیث بھی یاد کی جاتی ہیں. احادیث جو ہے نا 2 لفظوں سے لے کر 10 لفظوں تک کی آج کل سیٹ کر کے رکھی گئی, آپ کے واٹس ایپ پر بھی آپ کو مل جائے گی اور آپ کے نیٹ پر بھی آپ کو مل جائے گا. 2 بول کی حدیث, 3 بول کی حدیث, 4 لفظوں کی حدیث, 5 لفظوں کی حدیث, ایسی احادیث کا سلسلہ ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو 6 لاکھ حدیثیں یاد ہے, امام ابو داؤد کو 4 لاکھ حدیثیں یاد ہے, حضرت جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کو 40,000 سے زیادہ حدیثیں یاد ہے. کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑ کر جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے دعا فرمائی کہ اللہ مجھے حافظ ابن حجر عسقلانی جیسا حافظہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے ایسا حافظہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کو دیا.
उनकी जितनी बड़ी बड़ी किताबें हैं वो तमाम उन्होंने लिखी है सिर्फ 40 साल की उम्र के अंदर कंप्लीट कर दिया। 40 साल के बाद उन्होंने कुछ नहीं लिखा, 40 साल के बाद सिर्फ इबादतों के लिए अपने आप को वक्त कर दिया और लिखना और कलम बालायकात रखा। जब जो लिखना था वो सब उस जमाने में लिखा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 100 हदीसें सुनाई, एक अरसा गुजर गया। 3 साल के बाद बादशाह ने अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु को बुलवाया और वो जिन्होंने हदीसें लिखी थी उनको बुलवाया और बुलवाने के बाद उनको पर्दे के पीछे बिठाया और अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि हजरत आपने आज से 3 साल पहले मुझे तरतीबवार 100 हदीसें सुनाई थी, वो सुना सकते हैं दोबारा? अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने कहा तरतीब से सुना सकता हूँ, सुनाओ। कहा सुनाओ। पीछे वो लोग जो हैं नोट कर रहे थे और राइट के निशान बना रहे थे। 100 हदीसें 3 साल के बाद अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने दोबारा दोहराई। लफ्ज का भी फर्क नहीं, तरतीब का भी फर्क नहीं, जबर जेर का भी फर्क नहीं। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर हुआ कि हाफ़िज़ा इतना कमजोर हो मजबूत हो गया कि अब जो है कोई बात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भूलते नहीं है। अरे भूख का आलम क्या है? अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु की भूख का आलम क्या है? कितने भूखे रहते हैं कि बेहोश होकर गिर जाते हैं, लोग गर्दन के ऊपर जो है पैर रख कर जाते हैं। एक दिन अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु भूख से निडाल हैं और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु आए, उनसे रोटी का सवाल नहीं किया, उनसे खाने का सवाल नहीं किया, कोई इल्मी सवाल किया कि जब मैं सवाल करूंगा तो मेरे सवाल पूछने में वीकनेस होगी, बोलने में भूखा होता है आदमी तो कमजोरी होती है, तो मेरी कमजोरी भाप लेंगे और घर ले जाकर खाना खिलाएंगे। लेकिन हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ने कुछ ध्यान नहीं दिया, शायद वो भी इतने भूखे हों। फिर जो है हजरत उमर रजी अल्लाह आए, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को भी क्वेश्चन रेज नहीं किया, खाने का सवाल नहीं किया। ये बंदों से मांगने वाले लोग नहीं है, ये अल्लाह से मांगने वाले लोग हैं, अल्लाह से लेते हैं। लेकिन सवाल किया इल्मी। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा मैं भी जल्दी में हूँ, मैं भी भूख का मारा हूँ, अभी जो है जवाब नहीं बन सकता। तीसरे नंबर पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, कोई सवाल किया तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं समझ गया अबू हुरैरा तुम प्यासे भी हो, तुम भूखे भी हो, तुम्हारे सवाल से अंदाजा हुआ कि तुम्हें हद से ज्यादा भूख लगी। आका ने समझ लिया, वो दो हजरात नहीं समझ पाए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझ लिया। तो चलो मेरे साथ घर चलो, देखते हैं घर के ऊपर कुछ है कि नहीं। वो घर पर पहुंचे और पूछा कि कुछ भेजा गया है किसी के यहाँ से? कुछ घर में तो कोई स्टोर होता नहीं था, घर में कोई फ्रीज नहीं थे, घर में जो है बड़े बड़े फ्रीजर नहीं थे जिसके अंदर 1 महीने के समोसे महफूज किए जाते हो और जिसके अंदर जो है कटलेट्स 2-2 महीने के जो है फ्रीज किए जाते हो और 6 महीने का गोश्त भर के रखा जाता हो और बचा हुआ खाना रखा जाता हो, ये कुछ नहीं है वहां, कुछ नहीं, खाली घर है। अरे आलम यह है कि कभी खजूर तलाश करते हैं तो 1 खजूर घर के अंदर आका के मिलती है, कभी 2 खजूर मिलती है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ। किसी ने कहा घर में से कहा कि दूध का 1 प्याला आया है, भाई पहले कहा कि सदके का है कि हदिये का है, हदिये में दूध भेजा गया है कि सदके के लिए भेजा गया है? कहा नहीं ये हदिया है आपके लिए, हदिया किसी ने भेजा हुआ है। फरमाया अबू हुरैरा एक काम करो, जाओ जाकर सुफा में अपने मदरसे में देखो कितने तलबा हैं, तुम्हारी तरह उन लोगों का भी हाल होगा,
उनका भी खाने का विचारों का कोई निजाम नहीं है। रास्ते में जाते जाते अबू हुरैरा ने सोचा कि एक तो प्याला है और ऊपर से तलबा को बुलाने भेज रहे हैं और खुद सरकार जो है वो भूखे हैं, लेकिन आका का हुक्म था इसलिए चले गए। फिर आगे क्या हुआ इंशाल्लाह कल तफसील अर्ज करेंगे। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم ارفعنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم احفظنا بالإسلام قائما اللهم احفظنا بالإسلام قائدا اللهم احفظنا بالإسلام راقدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن كادنا بالسوء اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا تخشى ومن بطن لا تشبع ومن هؤلاء الأربعة يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى عورة وذنب وخطية يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله اللهم أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار يا مجير اللهم اجعلنا وتقى شهر رمضان اللهم اجعلنا وتقى شهر رمضان اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بنور القرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا حنان ويا منان اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کوتاہیوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما رحم کے کرم کے عافیت کے خیر کے فضل کے فیصلے فرما اپنی رضا دائمی عطا فرما تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے الہ العالمین ہمارے ٹوٹے پھوٹے روزے عبادات اعمال اپنے فضل سے قبول فرما اور اے الہ العالمین رمضان کے بعد بھی طاعات کی توفیق عطا فرما اے اللہ عبادات کی توفیق عطا فرما اے اللہ تیری یادوں کی توفیق عطا فرما اے اللہ تیرے ذکر کی توفیق عطا فرما تیرے یادوں سے بھری ہوئی زندگی ہمیں عطا فرما غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما اے الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی بر پور مغفرت فرما اے الہ العالمین ہاتھ اٹھا کے جو مانگا ہے عطا فرما جو مانگنے سے رہ گیا نصیب فرما اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ تعالی رب العالمین